تو ہم آپ کو یہ بتانا چاہیں گے کہ جہنم میں جو لوگ جائیں گے وہ دو طرح کے لوگ ہوں گے لہذا جہنم کی طرف لے جانے والے اعمال بھی دو طرح کے ہیں جہنم میں کچھ وہ لوگ جائیں گے جو ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں رہیں گے کبھی ان کو جہنم سے نکلنا نہیں ہے اور جہنم میں کچھ وہ لوگ جائیں گے ایمان والے توحید والے جو کچھ وقت کے لیے اور کچھ لمحے کے لیے جائیں گے عارضی طور سے جائیں گے اور وہ ایک دن جہنم سے نکل کے جنت میں آئیں گے تو آئیے پہلے ہم ان اعمال کی طرف دیکھتے ہیں کہ جو اعمال جہنم کی طرف ہمیشہ ہمیشہ کے لیے لے جاتے ہیں اور ہمیشہ ہمیشہ آدمی سے جہنم میں چلا جاتا ہے چنانچہ سب سے پہلا عمل جس سے انسان ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا وہ شرک ہے شرک کرنے والا ہے شرک کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بڑی آیتیں بیان فرمائی ہے فرمائی الذین فرو من اہل الكتاب تاب فی نار جہنم خالدین فیہا اولا شر البریہ سورہ بینہ آیت نمبر چھے میں اللہ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے اور مشرق لوگ شرک کرنے والے جہنم کی آگ میں ہوں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اور یہ مخلوق کے سب سے برے لوگ ہیں تو یہاں اللہ تعالی نے فرمایا کہ مشرق لوگ جہنم میں ہوں گے جہنم کی آگ میں ہوں گے اور بہت ساری آیتیں جہنم کے تعلق سے ہیں شرک کرنے والوں کے تعلق سے ہیں ان میں فقد حرم اللہ علیہ الجنّ وما النار انصار دیکھو جو اللہ کے ساتھ شریک کرے گا جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے گا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس پر جنت حرام ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور ظالموں کے لیے مشرکوں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا تو پہلا عمل جو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ڈال دینے والا عمل ہے یا سبب ہے ذریعہ ہے وہ شرک ہے اسی طریقے سے کفر کافر لوگ کفر کرنے والے یہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے اللہ نے فرمایا اللہ کفروا وکذبوا و کر زب و بھی آیاتینہ اولا خالدون سورہ بقرہ آیت نمبر انتالیس میں کہ جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا یہ جہنمی لوگ ہیں جو ہمیشہ ہمیش اس میں رہیں گے تو اللہ تعالیٰ نے اس میں کفر کرنے والے کو جہنمی بتایا ہے اور فرمایا کہ ہمیشہ ہمیش اس میں رہیں گے اسی طریقے سے جہنم میں ہمیشہ ہمیش رہنے والوں میں مرتد ہے مرتد کہتے ہیں جو شخص اسلام قبول کرے اور اسلام قبول کرنے کے بعد کسی وجہ سے اسلام کو چھوڑ دے اسلام کو چھوڑ کر کسی اور مذہب کو اختیار کر لینا عزب باللہ یہودیت کو نصرانیت کو بت پرستی کے مذہب کو مجوسیت کو اسلام کو چھوڑ کر کسی بھی مذہب کو اختیار کرنے والا یہ مرتد ہوتا ہے اور مرتد ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں جائے گا اللہ تعالیٰ سر فرمایا آیت نمبر دو سو سترہ میں وہ میم اندین ہی فیامت کا صحیح خالد تم میں سے جو اپنے سے مرتد ہوگا اور اسی حالت میں مر جائے گا کفر کی حالت میں تو ان کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے ایسا کوئی آدمی نہ سوچے کہ وہ اسلام لایا تھا اور پچاس سال تک مسلمان تھا اس نے نمازیں پڑھی ہیں اس نے روزے رکھے ہیں اس نے سطح خیرات کیا ہے اس نے نیکیا کی ہیں کوئی فائدہ نہیں ہے اس کے سارے اعمال برباد ہو گئے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اور یہ جہنمی لوگ ہیں ہمیشہ ہمیشہ, ہمیشہ رہیں گے تو دین سے مرتد ہو جانے والا دین سے پھر جانے والا یہ ہمیشہ ہمیں جہنم میں رہنے والا ہوگا ناظرین اکرام کرام اسی طریقے سے جہنم میں رہنے ہمیشہ ہمیشہ رہنے والوں میں سے یا جہنم میں لے جانے والا ایسا عمل جو ہمیشہ ہمیش جو ہے اس میں رہنے کا ذریعہ ہوگا وہ منافقت ہے منافق منافق اس کو کہا جاتا ہے جو دل میں تو ایمان نہ قبول کرے اور دل سے ایمان کو تسلیم نہ کرے مگر زبان سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرے اور ظاہری طور سے مسلمان بنا رہے دل میں ایمان نہیں ہے دل میں عقیدہ نہیں ہے دل میں توحید نہیں ہے مگر ظاہری طور سے وہ اسلام قبول کرتا ہے اقرار بھی کرتا ہے نمازیں بھی پڑھتا ہے ایسا شخص منافق کہا جاتا ہے اور ایسا شخص جہنم میں جائے گا ہمیشہ ہمیش اس کی نماز اسے کوئی فائدہ نہیں دے گی اس کی نیکیاں اسے کوئی فائدہ نہیں دیں گی اللہ نے فرمایا وعد اللہ اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا ہی حسبهم ولعنہم اللہ واللہم عذاب مقیم سور توبہ آیت نمبر 68 میں اللہ تعالیٰ نے منافق مردوں کو اور منافقہ عورتوں کو اور کافروں سے وعدہ کیا ہے نار جہنم کا نار جہنم کا وعدہ کس سے ہے منافقوں سے کافروں سے اور منافقہ عورتوں سے جس میں وہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے یہی ان کے لیے کافی ہے ان پر اللہ کی لانت ہے اور ان کے لیے ہمیشہ ہمیں رہنے والا عذاب ہے اسی طریقے سے وہ آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے شروع میں پڑھی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافقین نہ یہ کہ جہنم میں جائیں گے بلکہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے اور سب سے نچلی تہ میں ہوں گے اور سخت سے سخت عذاب میں ہوں گے اسی طریقے سے ناظرین کرام جہنم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جانے والے اہل کتاب بھی ہیں اہل کتاب جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیست کے بعد اپنے دین کو اپنے مذہب کو نہیں چھوڑا اور قرآن کو اللہ کی کتاب نہیں مانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم نہیں کیا اور اسلام میں داخل نہیں ہوئے یہ اہل کتاب کہے جاتے ہیں اہل کتاب سے مراد جن کو کتاب ملی ہے عیسائیت کا مذہب اور یہودیت کا مذہب یہ اہل کتاب کہے جاتے ہیں لیکن اہل کتاب بھی سارے کے سارے جہنم میں جائیں گے اگر وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میری جان ہے میرے بارے میں کوئی بھی سنتا ہے چاہے وہ یہودی ہو یا نصرانی میری دعوت کے بارے میں میری شریعت کے بارے میں میری نبوت کے بارے میں میری رسالت کے بارے میں اور میرے دین کے بارے میں جو بھی سنتا ہے اور اس کے بعد مر جاتا ہے اور وہ مجھ پر ایمان نہیں لاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے وہ ہو جہنمی ہوگا تو ناظرین کرام وہ لوگ جو یہودیت اور نصرائیت پر چلتے ہیں گرچہ وہ آسمانی کتاب والے مذہب پر چلنے والے ہیں مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیست کے بعد سارے مذاہب منسوخ ہو گئے ساری کتابیں منسوخ ہو گئیں اب پوری دنیا کے لیے صرف ایک ہی دین اور ایک ہی مذہب ہے اگر انسان کو مرنے کے بعد کس نے سکون چاہیے اور وہ مذہب مذہب اسلام ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانا ہے اللہ کی کتاب پر ایمان لانا ہے تو یہ جو ہے اہلی کتاب یہود و نصارہ بھی ہمیشہ جہنم میں رہیں گے یہ ان لوگوں کی فہرست ہوئی اور ان لوگوں کا تذکرہ ہوا اور ان عمال کا تذکرہ ہوا جن کی وجہ سے آدمی ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے